मत पूछो वर्दी में हमने सौ साल में क्या क्या देखा है। मत पूछो वर्दी में हमने सौ साल में क्या क्या देखा है। दरबारे रजा की गलियों में दरबारे रजा की गलियों में फिर तो नक्शा देखा है। दरबारे रजा की गलियों में फिर तो देखा अंबर को बरसता बादल को गरजता देखा है। अंबर को बरसता देखा है बादल को गरजता देखा है। रुखसत पे वो फकरे अजगर की लाखों को तड़पता देखा है। रुखसत पे वो फकरे अजगर की लाखों को तड़पता देखा है। ताजे शरीयत के चल चल चेहरे के तेरे पाने के लिए ऐ मुर्शिद मेरे चल चेहरे की तेरे पाने के लिए लाखों को तड़पता देखा गया। लाखों को तरसता देखा है। लाखों को तड़पता देखा गया। लाखों को तरसता सौ साले तो क्या सौ लाख बरस वो नज़र करेगा नस्लों पर। सौ साले तो क्या सौ लाख बरस वो नज़र करेगा नस्लों पर। जिसने भी हमारे मुर्शिद का जिसने भी हमारे मुर्शिद का वो चांद चेहरा देखा है। जिसने भी हमारे मुर्शिद का वो चांद चेहरा देखा है। सौ साले तो क्या सौ लाख बरस वो नज़र करेगा नस्लों पर। जिसने भी हमारे मुर्शिद का वो चांद चेहरा देखा है। जिसने भी हमारे मुर्शिद का वो चांद चेहरा देखा है। जो तुमसे मिला मिला कुल कुल पल के खिला जो तुमसे फिरा सिलसिलत में घिरा। जो तुमसे मिला मिला कुल कुल पल के खिला जो तुमसे फिरा सिलसिलत में घिरा। उस ताखे रजा को तो हमने दर दर पे भटकता देखा।
लौटे जो बरेली में वापस वो मिस्र से करके सर ऊंचा लौटे जो बरेली में वापस वो मिस्र से करके सर ऊंचा आमद पे नवासे की सब ने नाना को चलता देखा है आमद पे नवासे की ने नाना को चलता देखा है और बैठे गए रजा की मसनद पे اب ہمیں اپنے مرشد کا فیض لینا ہے تو حضور قائد ملت کے ذریعے لینا ہے اور کوئی یہ چاہے کہ حضور قائد ملت کو چھوڑ کر حضور تاج الشریعہ کا فیض مل جائے تو نہیں ملے گا حضور تاج الشریعہ کا فیض حضور قائد ملت کے ذریعے ہمیں ملے گا جب حضور تاج الشریعہ کا فیض نہیں ملے گا تو سرکار اعلی حضرت مفتی اعظم کا کیسے ملے گا حضور قائد ملت جانشین تاج الشریعہ سبحان اللہ مرشد کا شہزادہ جو ہے مرشد ہوتا ہے تو ہمارے مرشد حضور قائد ملت اور ہمیں اپنے مرشد کا فیض جو ہے حضور قائد ملت سے لینا بیٹھے گئے رضا کی مسند پر دیکھو تو ذرا کس شانے سے وہ بیٹھے گئے رضا کی مسند پر اس شانے سے وہ دیکھو تو ذرا دیوانوں نے ان کے چہرے میں مرشد کا جلوہ دیکھا جلوہ دیکھا ہے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت جشن آمد رسول جشن عید میلاد النبی مسلک اعلی حضرت بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا فیضان حضور قائد ملت زندہ باد زندہ باد مصطفیٰ جانِ رحمت پیدا ہو سلام شبِ بزمِ ہدایت پیدا ہو سلام شہرِ یارِ حرم تاجدارِ حرم ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کے سرور پیدا ان کے مولا کے ان پر کرو درود ان کے اصحاب عطرت پیدا کاش محشر میں جب ان کی آمد غور بھیجے سب ان کی شوقت پیدا مجھ سے خدمت کے قدسی کرے ہارا مجھ سے خدمت کے قدسی کرے ہارا مصطفیٰ جانِ رحمت دینا ہو سا
دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت تیرا جانشین رضا شاہ اختر رضا فقر اہل سنن شاہ اختر ہے میری بندگی شاہ اختر ان کا سایہ سرو جانشی شاہ اسجد رضا آپ کے جانشی شاہ اسجد رضا قائد اہل سنت پہلا السلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا اللہ یا رحمان یا رحیم دلے ماروں تم مستقیم بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین کریم ایک آسادہ بندہ نواز حکیم الحاکمین پروردگار عالم فرما کر اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس کا ثواب نبی کریم تاجدار مدینہ مد مشتبہ روح فدا جناب صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ذکر کرتے مولا قبول فرما حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنے پیغمبر آئے سب کی بارگاہ میں ذکر کرتے مولا قبول فرما تمام صحابہ اکرام سب تابعین خلفاء راشدین امہ مشتہدین رضوان اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ذکر کرتے مولا قبول فرما یا اللہ اس کا ثواب سیدنا سرکار حضرت صدیق اکبر حضرت عمر فاروق اعظم حضرت عثمان غنی سیدنا سرکار مولا کائنات کی بارگاہ میں کرتے مولا قبول فرما یا اللہ اس کا ثواب سیدنا سرکار حضرت امام حسین پاک سیدنا سرکار آقا امام حسین پاک کی بارگاہ میں کرتے مولا قبول فرما بہتر نفوذ قدسیہ کی بارگاہ میں کرتے مولا قبول فرما یا اللہ اس کا ثواب پیر پیر امیر امیرا شاہ جیلا سیدنا سرکار حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں کرتے مولا قبول فرما خواجہ خواجگان شہنشاہ ہندوستان عطا رسول کارشاد غریب نواز سرکار کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما سید سرکار حضور صابر پاک سید سرکار حضور وارث پاک کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما یا اللہ اس کا ثواب کالپی شریف بلگرام شریف مارہ شریف پلبھی شریف بدایوں شریف بریلی شریف بزرگان دین قطب بریلی سید جلال الدین شاہدانہ ولی سرکار کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما تاجدار بریلی سیدی سرکار اعلی حضرت رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما سیدی سرکار حضور حجت الاسلام سرکار کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما سیدی سرکار حضور آقائی مولائی ہم شبیہ غوث اعظم جانشین غوث اعظم سیدی سرکار حضور مفتی اعظم عالم سرکار کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما حضور جیلانی میاں صاحب رحمانی میاں صاحب قمر میاں صاحب تحسین میاں صاحب حبیب میاں صاحب سبتین میاں صاحب خالد میاں صاحب مرشد برحق حضور تاج الشریعہ سرکار کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما یا اللہ اس کا ثواب بنارس کی سرزمین پہ جتنے بزرگان دین آرام فرمائے سب کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما یا اللہ ہم لوگ جو یہاں حاضر ہیں ہمارے عزیز و اقارب دنیا سے رخصت ہو چکے ایمان پر خاتمہ ہوا سب کی روح کو نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما یا اللہ کریم کرم فرما رحیم رحم فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین پاک کا صدقہ عطا فرما یا اللہ تو سب کچھ جانتا ہے ہمارے دل میں کیا تمنا کیا ارادہ کیا نیت لے کر اس محفل پاک میں حاضر مولا سب کی نیک دلی جائز تمنا عرض و مرادوں کو پورا فرما سب کے دامنوں کو کوہرے مراد سے بھر دے مولا جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو بیمار ہیں انہیں شفا کلی عطا فرما جو قرض دار قرضے سے نجات عطا فرما یا اللہ تو کریم کرم فرما تو رحیم رحم فرما مولا سب کی مشکلات کو آسان فرما یا اللہ جس نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا سب کی نیک دلی جائز تمنا عرض و مرادوں کو پورا فرما تیرے فضل و کرم سے دور ہو جائے پریشانی الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی دور کیجئے ہم سب کی پریشانی یا غوث اعظم جیلانی
قادری ہی رہوں قادری ہی مروں روز محشر بھی میں قادری ہی اٹھوں نظعہ میں قبر میں ہر جگہ نسبت قادریت سلامت رہے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبدالقادر قدرت نما کے واسطے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین